أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. اس سورہ کا مضمون ہے بشارت، نبی صلی اللہ علیہ وسلم بشارت دی گئی ہے. ابھی دیکھیں ہجرت ہوئی نہیں ہے، بعض مفسرین نے اس کو مدنی بھی لکھا ہے، بعض نے مکی ہے نا، اور مدنی اور مکی سے کوئی فرق خاص نہیں فرق پڑے گا، ٹھیک ہے نا. تو اس میں کیا ہے بشارت ہے؟ انا آتینا کل کوثر، بشارت کس چیز کی؟ کوثر دیا ہے. کوثر سے مراد خیر کثیر. خیر کثیر سے کیا مراد سمجھتے ہیں آپ؟ تسنیم. جی تسنیم، الکوثر ہے وہ تسنیم جو ہے نا، وہ بھی لوگوں نے لیا ہے. دیکھیے اس میں بڑے اقوال ہیں صاحب، بڑے اقوال ہیں اس میں کوثر میں. جی بہت بڑے اقوال ہیں. تو الکوثر ہے نا، الکوثر کے معنی خیر کثیر، ٹھیک ہے. تو ہم نے خیر کثیر تجھ کو دے دیا. اب خیر کثیر سے مراد کیا؟ ہم نے کہا بشارت، نبی صلی اللہ علیہ وسلم بشارت کیسے دی جا رہی ہے؟ بولیے بشارت کیسے؟ بھلائی اور نعمتوں کی کثرت. بھلائی اور نعمتوں کی کثرت وہ کیا ہے؟ بعد میں حوض کوثر بھی لیا ہے. حوض کوثر بعض جنت میں ایک نہر ہے، یہ سب لیتے ہیں نا، ٹھیک ہے. تو حوض جی پورا دین مراد ہے، ٹھیک ہے، یہ بھی ہو سکتا ہے. جی دین کا غلبہ، ٹھیک ہے. بعض مفسرین کہتے ہیں خانہ کعبہ، خانہ کعبہ ہے بشارت دے دی جا رہی ہے. آج ان کے قبضے میں ہے خانہ کعبہ. آئے نبی ہم نے تجھے عطا کر دیا، ابھی عطا ہوا نہیں ہے، یہ بشارت ہے نا، عطا کر دیا ہے. گھبرانے کی بات نہیں ہے. یہ سمجھتے ہیں ان کل کثر کے بعد کیا ہے؟ فصل لربک وانحر، ان شانے کا حول ابتر، نماز پڑھ قربانی کر. ان شانے کا حول، تیرا دشمن ہی ابتر ہے. ابتر مانے جڑ کٹا ہے. یہ کیا سمجھتے تھے مشرکین؟ افضل تو ہے ہی ہے، یہ سمجھتے تھے. اور کیا سمجھتے تھے؟ لا ولد ہے. اور کیا سمجھتے تھے؟ کہ ہجرت کے بعد جب چلے جائیں گے مٹ جائے گا، نام و نشان ختم ہو جائے گا، یہی نا، کوئی نام لیواز کا نہیں رہے گا. بشارت دے دی گئی پہلے. جی بشارت پہلے دے دی گئی کہ ہم نے تجھے کوثر عطا کر دیا، خیر کثیر. اب خیر کثیر مکے کو کیوں کہا گیا؟ خانہ کعبہ کو بولی خیر کثیر کیونکہ خیر کثیر ہے. جی مرکز اسلام ہے، مرکز اسلام ہے. اور اس شاخ یہاں آتے ہیں کہ نہیں دیوانہ وار؟ بولیے. اور زمزم پیتے ہیں کہ نہیں؟ کیا یہ حوض نہیں ہے؟ وہ حوض نہیں ہے؟ بولیے سمرات آتے ہیں حوض پر، زمزم پیتے ہیں، نمازیں پڑھتے ہیں، اللہ کی بندگی. تو یہ کیا ہے اس دنیا میں؟ اس دنیا میں ایک مومن کے لیے کیا ہے خانہ کعبہ؟ بولیے جنت کا نشان نہیں ہے کیا؟ جی تو یہ کہا کہ دیکھو گھبرا، چونکہ نام قادس نہیں لیا، کیونکہ بشارت ہے. بشارت ڈائریکٹ نہیں ہوتی، کھول کر نہیں بیان کی جاتی، لذت اسی میں ہے، لذت اسی ملتی ہے. غور کریں لوگ، غور کر کے پہنچے اور لذت ملے گی، اور ڈائریکٹ کہہ دیتے تو گڑبڑ ہو جاتا. پردے میں رکھ کر بات ہو رہی ہے. جی ابھی بات پردے میں رکھ کر، ابھی حجاب سے باہر نہیں کیا اس کو، تاکہ لوگ غور کریں. ان نہ آتے نہ کل کا سر کو دے دیا. فصل فاتحانہ تم داخل ہو گے، فاتحانہ داخل ہو گے. ابھی دیکھیں ہجرت نہیں ہوئی ہے، ہجرت ابھی نہیں ہوئی. البتہ یہ چاہتے ہیں، کیا چاہتے ہیں؟ کہ نکال دیے جائیں، ایک سکے ان کو برداشت نہیں کر رہے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ساتھیوں کو برداشت نہیں کر رہے ہیں. اس وجہ کہہ دیا گھبرانے کی بات نہیں ہے. سورہ بنی اسرائیل آپ کی نگاہوں میں ہے، ایک دعا اس میں، رب ادخلنی مدخل صدق واخرجنی مخرج صدق. اخرجنی مخرج صدق سے پہلے ادخلنی ہے،
बोलिए, अभी निकाला नहीं ना, ये नहीं कि मुझे निकाल और फिर दाखिल, ऐसा नहीं कहा, बोले अदखिल निकाह फिर बाद में आखिरी जिनी, यही तरतीब यहाँ है। निकालने से पहले क्या बशारत आ गई, देखिए जी वही तरतीब, रब्बी अदखिलनी मुदखल सिद्क वाखरिजनी मुखरिज सिद्क, बशारत दे दी। जब बशारत मिल गई और फसल ले रब्बी का वनहर, कुर्बानी कर और नमाज पढ़ कुर्बानी कर, क्या किया अल्लाह के रसूल ने, बोलिए फतेह मक्का के क्या किया, कुर्बानी, बोलिए कुर्बानी और नमाज, यही तो है फतेह मक्का। जब भाई यही नहीं करना है, क्या करना है जी, नमाजें पढ़नी है और कुर्बानी करनी है, इस बात की अलामत है कि मक्का तुम्हारे कब्जे में आएगा, आ नहीं गया अभी, आएगा। माजी का सेगा इस वजह इस्तेमाल किया, यकीन समझो, यकीन सा आता है, क़यामत आ गई, अभी आई नहीं ना, क्यों ये उसलूब होता है, क्योंकि ये यकीन है, यकीन है जी, यकीन है। इस फसल ले रब्बी का वनहर, नमाज पढ़। आपको याद होगा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साथियों के साथ गए थे, क्या किया, जश्न मनाया क्या, ना, क्या किया, मुहम्मद रसूलुल्लाह वल्लज़ीन मअहु अशिद्दाउ अलल कुफ्फारि तराहुम रुक्अन सुज्जदा यब्तगून फ़ज़लन मिन रब्बिहिम वरिज़वान, ये है, यही सूरत हाल थी जिसका नक्शा पहले खींच दिया गया इसमें।